من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا وعلى آل سيدنا مولانا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف البرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على سيدنا وطبيب قلوبنا ومرشدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي صلاة تحل بها العبد صلاة تحل بها العبد وتفك بها الكرب صلاة تكون لفرضيا ولحقه أداء وآله وأصحابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله والحمد لله فكرة كل ما بسم الله صلى الله والحمد لله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله مرشد میرے رہبر صادق آل نبی کے سچے عاشق قطب جمع اور صوفی کامل قطب جمع اور صوفی کامل عبد الرحیم شاہ رحم اللہ حسب رب جل اللہ ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول الله عشق مجسم مرشد برحق شان مخدوم و جل اللہ آقائے من بحر ولایت آقائے من بحر ولایت شاہ فصاحت نعیم اللہ حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول رسول اللہ قطب زمانی شاہ ولایت سر حیات و راز فنا صوفی و صاحب سیرت باقی صوفی و صاحب سیرت باقی رات حسن شاہ وجہ اللہ حسبی ربی جل اللہ ما بے قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا موسیٰ عمران عیسیٰ دورہ
نور مجسم کلام اللہ آقا میرے حاج محمد آقا میرے حاج محمد عنایت حسن شاہ نور اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ سورت انسان سیرت رحمہ قبلہ عالم شاہ رضا عبدالحیو مخلص رحمہ عبدالحیو مخلص رحمہ روح فدا کا رحم اللہ حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ امداد علی و مہدی و مظہر فرحت اللہ حسن علی منعم شاہ پہ خلیل و دی منعم شاہ پہ خلیل و دی سید جعفر اہل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما بی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ نصیب سید محمود فضل اللہ شاہ قطب و نجم و دل شاہ قطب و نجم و دل اللہ بمقام بقا باللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ غزنوی میر مبارک شاہ شاہ نظام شہاب دی قطب غوث محی الدین قطب غوث محی الدین عبدالقادر سر اللہ حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا بے
bo Yusuf tar toshi murshid Abdul Aziz Rahim Ode Abdul Aziz Rahim Ode Modi o murshid ilmullah Ashdi Rabbi Jalallah Ma bi kalbi نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول الله آمنا برسول الله حضرت شبلی میر جنید سر سجدی عالم دید عارف رمز نبی کر دی عارف رمز نبی کر دی شاہ امام علی اللہ حضب رب جل اللہ ما بی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ موسیٰ جاؤ موسیٰ کاظم حامل شر علم نبی جعفر سعد باقر جعفر سعد سید باقر زین الباودین اللہ حسب ربی جل اللہ ما بی قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ قرۃ عین رسول اللہ شاہد حال فنا باللہ ابن علی فاطمہ زہرا ابن علی فاطمہ زہرا یا علی حسین خلیل اللہ حسبی ربی جل اللہ ما بی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ برزخ کبرا مولل کلو مطلب طالب اسم اللہ حضرت مولا علی و ولی حضرت مولا علی و ولی شاہ ولایت اسد اللہ حسب ربی جل اللہ ما بی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ آمنا برسول اللہ
الله حبيب الله أمين الله أطيب أبرك أزكى أنما أطيب أبرك أنما حسنا على صلاة الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول الله آمنا برسول الله سيد اجمل اكمل افضل احمد حامد اسم محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله اشبه جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول اللهم نور قلبي أسألك من خير النصر أخلص ديني خلص سري أخلص ديني خلص سري أسأل كل يا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول الله واغفر ورحم طائب خادم واحشرنا على ملة احمد شرفنا واعززنا شرفنا واعززنا ثبتنا بولي الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله آمنا برسول الله جس کے دے محبوب کام سب کو اللہ العالمین سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے اس کے دے مرشد کا ہم سب کو الہ العالمین انبیاء و اولیاء و اسمیاء کے واسطے ہم سب کی بگڑی کو بنا دے اے میرے پروردگار شیخ العالم شیخ سیدنا امیر راتی دنیا تک رہے اس باغ کی یا رب بہا پھولتا پھلتا رہے یہی گلستان رضا صبر و استقلال سے تو ہم سب کو مضبوط رکھ یا الہی ہاتھ سے چھوٹے نہ دامان مرشد یا خدا طائب کو مرجیات کی توفیق دے اور رکھ صحابی قدم اپنی اطاعت پر اسے ہو عطا اس کو محبت اس گدا کے واسطے اور رکھ محفوظ صرف و معاشی سے اے خدا اور کر اسلام و ایمان پر ہمارا خاتمہ
اپنے مقبولان درگاہ اولا کے واسطے ہو سکون قلب حاصل دور ہو ہر انتشار شیخ کی تعلیم اور تلقین پر رکھ برقرار رحمت عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے ہو میرے مختوم جادے صاحب فضل و صف کربا و صاف کمالات دو عالم متصف تو ہو ان کا وہ رہے تیری عطا کے واسطے میرے احباب طریقت بھی رہے آباد شاد دین و دنیا میں با اعزاز و با کرام و با مراد فضل فرما جملہ اخوان الصفا کے واسطے میرے حق میں جو ہو مرضی میں ہوں راضی با رجا مرضی مولا مولا رجینا بل کی جا تیرے گھر میں کیا کمی ہے مجھ گدا کے واسطے اپنے مولا کے قدموں کے سائے کے نیچے ہی ہوں اور مرنا ہو تو ان کے پائے اقدس پر مروں زندگی و موت ہو ان کی رضا کے واسطے تا عبد مرشد ہمارے سمع آواز میں جا رہے اور ہم سو جان سے پروانہ صدق قربان رہے اس کے مرشد کر عطا کل اولیاء کے واسطے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین الفاتحہ خالقہ پروردگارہ کار سجا مکرمہ بادشاہ لا نرالا بے نیازہ دائم میرے مالک و مولا جو بھی ہے ہم سب حلقہ ذکر کا ثواب قرآن تلاوت کا ثواب سجدہ شریف کا ثواب درود تاج کا ثواب شنی فاتحہ تبرکات حاجی پان دان پانی کا ثواب تمام تقریبات تین دن میں جتنے بھی اس وقت تقریبات کیا گیا اس تمام تقریبات اس کا ثواب تیرے حبیب پاس صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و تحفیل سے یا اللہ تیری بارگاہ رحمت میں قبول فرما کر اس کا ثواب وسیل حضور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ رسالت پیش ہو میرے مالک سرکار قبول فرما لیجیے سرکار کی بارگاہ ارواح میں پہنچ کر تمام صحابہ کرام صحابہ صحابیہ آل و اناد ازواج مطہرہ تمام اہل بیت اطہار خلفائے راشدین امیر المومنین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ قسم و پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ قسم و پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا امیر المومنین سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ قسم و پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا امیر المومنین سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہہ الکریم کی بارگاہ قسم و میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت سید النساء فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں پہنچ کر حضرت امام حسن امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں پہنچ کر حضرت امام جین العابدین امام جعفر صادق امام باقر علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت امیر حمزہ عباس علم بردار تمام سودا کربلا سودا خندق سودا احد سودا بدر تمام سودا اسلام کی بارگاہ روام پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے تمام صدیقین سودا صالحین تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین سرکار اویس سکندری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے تمام سلاسل اولیاء اللہ چار پیر چودہ خان والے بارہ امام پیران پیر دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ اقدس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے تمام خواجگان چشتیہ خواجہ عثمان ہارون خواجہ نور الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے خواجہ قطب الدین بختیار پاکی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پہنچ کر خواجہ فخر الدین چشتی خواجہ اسام الدین چشتی حضرت سلطان الطارقین صوفی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ شمس الدین سمن دیوان حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت مقدوم علاء الدین علی احمد صاحب پاک حضرت محبوب نظام الدین اولیاء قلی شکلندر شمس الدین پانی رحمت اللہ علیہ بارگاہ تو پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت اسد الدین یا ہم نے ہی کی بارگاہ دس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت عبد القدوس کنگو ہی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ دس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت عبد الحق ردولی شریف کی بارگاہ دس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے سیدنا سرکار امیر ابو الاولاد کی بارگاہ دس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضرت شاہ مکلس الرحمان جان گرد کی بارگاہ دس میں پہنچ کر حضرت سرکار فخر الحر بن مولانا عبد الحی چگام شریف کی بارگاہ دس میں پیش میرے مالک مولا قبول عطا حضور خواجہ محمد نبی رضا شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضور خواجہ محمد عنایت حسن شاہ رحمۃ اللہ علیہ مولا قبول عطا فرمائے حضور خواجہ محمد راحت حسن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے حضور سند الاولیاء خواجہ محمد فصاحت حسن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے دیگر تینوں داری اماں کی بارگاہ اقدس میں پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے دیگر بزرگان دین اولیاء کرام پیرانے اجال تمام امت مومن مومنات مسلمین مسلمان تمام صالح صالحات ابرار اخیار تمام دوست و خواجہ قطب ابدال کی بارگاہ روان پیش ہو میرے مالک مولا قبول عطا فرمائے
تمام ساک در ساک جتنے بھی سلسلے سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سوروردیہ چشتیہ صابریہ چشتیہ نظامیہ قلندریہ فردوسیہ قدوسیہ ابو العلیہ جہانگیریہ رضائیہ انہادیہ راتیہ فصاحتیہ کی بارگاہ تو پیسو میرے مالک مولا قبول عطا فرما سلسلہ رہی میں بار وہاں پیسو میرے مالک مولا قبول عطا فرما بار الہ تری حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سکے تو پھر سے پورے راجستھان اور جےپور ضلع میں جتنے بھی اہل اللہ آرام فرماؤں سب کے روح ہواؤں پاک سے پاک پہنچا دے میرے مالک مولا قبول عطا فرما بالخصوص یہ جو تقریبات ہے اس کی جو فاتحہ خانی کی گئی میرے مالک مولا تین دن کا جو عرس کیا گیا محفل ملاد شریف کا ثواب ہلکا یک کا ثواب محفل سما کا ثواب بالکل شریف کا ثواب شمنی فاتحہ تبرکات حاجی پان دان خانی کا ثواب ہلکا ذکر کا ثواب تمام تقریبات کا ثواب تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و تحفے سے سید الاصفیاء کتب زمان شہنشاہ راجستھان سیدی و مرشدی آقا انعام حضرت خواجہ صوفی عبد الرحیم صاحب فصاحتی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ دس و پیسوں میرے مالک مولا قبول عطا فرما حضور قبول فرما لیجیے بار الہ تری اطفاء صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے تحفے سے جتنے بھی وابستہ سلسلے سے ہمارے مریدین جو داری پانی جا چکے ان سب کے روح ہوا کو پاک صفا پہنچا دے میرے مالک مولا قبول عطا فرما بارے الحاج جتنے بھی جو اس میں تقریبات میں جو حاضر ہوئے جو کل شریف میں حاضر ہوئے ہم سب کے حاضر کو قبول عطا فرما ہم سے کوئی غلطیاں خطا ہے اس کو تم معاف عطا فرما ہمیں نیک ہدایت عطا فرما نیک راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ہر بلا مصیبت سے بچا روحانی نورانیت عطا فرما جو شوق تندرستی عطا فرما ہم سب کو ذکر فکر کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مالک مولا ہم سب کو اہل بیت پہ دائم و قائم رہنے کی توفیق عطا فرما تیرے حبیب کی سچی و پکی محبت عطا فرما اپنی پرانی اجام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ہمارے پیر کی محبت عطا فرما مولا کریم جو بھی جائے جو نیک تمنائیں لے کر کے آج اس میں تقریبات میں جو پہنچے جو بھی کل شریف میں حاضر ہوئے ہم سب کی حاضری قبول عطا فرما سب کی جائے جو نیک تمنائیں پوری عطا فرما دے سب کو کھاتا پیتا خوشحال بنائے رکھنا جو بھی تنگ دست والے تنگ دستیاں دور عطا فرما جو بیمار حال ان کو شفا کلی عطا فرما دے جو بھی میرے مالک و مولا جو غریب ہے ان کی غریبی کو دور عطا فرما دے جو قرض دار حال قرض دار اس وقت دوشی عطا فرما جو بھی جائے جو نیک دعائیں لے کر کے آئے میرے مالک مولا قبول عطا فرما ہم سب کو اسلام پہ زندہ رہے ایمان پہ خاتمہ نصیب عطا فرما دے مولا کرم فرما دے تیرے حبیب کا سچا پکی محبت عطا فرما دے الہی گھیر گردانی بحق شاہی جلانی الہی گھیر گردانی بحق شاہی جلانی الہی گھیر گردانی بحق شاہی جلانی تیرے لطف و کرم سے دور ہو جائے ہر بلا ہر پریشانی بغردہ بلا افسادہ کشتی جیفان سکیس ترا تو پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارون مدد کو لیا معین الدین چشتی خدا بندانہ ان پاکان حق کے صدقے میں ہم سبھی کو خاک پائے رکھنا ہمارے پیر و مرشد کے بحق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ محترم حضرات